अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि आखिरकार ओवरसीज पाकिस्तानियों के खिलाफ एक नया कानून जो है वो इंट्रोड्यूस करवा दिया गया है और उस पर इम्प्लीमेंटेशन जो है वो भी अनकरीब शुरू हो जाएगी। काफी अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा पहली न्यूज में। उसके बाद स्पेन नए इमिग्रेशन कवानीन और कुछ अहम मालूमात हैं जो मुख्तलिफ दोस्तों की तरफ से कमेंट्स आए हैं, उसको कवर करूंगा। उसके बाद 200 यूरो का एक नया अमदादी पैकेज कुछ तफसील जारी की गई है, इससे आप किस तरह फायदा उठा सकते हैं, 2000 यूरो किस काम के लिए हासिल कर सकते हैं, इस पे तफसीली आप लोगों को मालूमात शेयर करूंगा। उसके बाद आखिर में बात करेंगे कि 100 यूरो फी बच्चा किन के लिए हुकूमती इमदाद की अनाउंसमेंट की गई है। ये हर बच्चे को मिलेगी जिसको एक खास प्रॉब्लम है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में और आप लोगों के साथ ये लिंक भी शेयर करूंगा। तो आज आपको लिंक्स के बारे में बताता चलूं कि कौन सी न्यूज के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और आप उनको क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो ओवरसीज पाकिस्तानियों के बारे में जो अहम न्यूज हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से रिलीज की गई है, इसका लिंक नंबर 1 आपको मिल जाएगा, आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ 200 यूरो का जो अमदादी पैकेज है इसका लिंक नंबर 2 और लिंक नंबर 3 में आपको 100 यूरो फी बच्चा जो नई अनाउंसमेंट की गई है जो मिलेगा, इसका लिंक नंबर 3 आपको मिलेगा, खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि जिन दोस्तों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि आखिरकार ओवरसीज पाकिस्तानियों के खिलाफ जो नया कानून है वो सामने आ चुका है और हुकूमत ने उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए इजाजत दे दी है और उस पर अमल भी शुरू कर दिया गया है। असल में आपने सुना होगा कि काफी पाकिस्तानियों के पासपोर्ट जो है वो ब्लैक लिस्ट में डाले गए। मैंने भी इस पे बात की थी और उस वक्त काफी अहम जो है ये अपडेट्स थी ओवरसीज पाकिस्तानियों से रिलेटेड कि बहुत सारे ओवरसीज पाकिस्तानियों को वापसी पे रोका जा रहा है, उनके पासपोर्ट जो है ब्लैक लिस्ट किए जा रहे हैं, उनको जो है वो बाहर नहीं मुल्क से निकलने दिया जा रहा। असल में ये मसला क्या था और क्यों कर हुआ और किस वजह से हुकूमत ने ये तमाम एक्टिविटीज की हैं, उसकी तमाम डिटेल जो है अब सामने आ चुकी है। असल में ये तो मुहावरा सुना होगा आपने कि करता कोई है और भरता कोई है, तो सेम वही सिचुएशन इस केस में भी है। वो लोग जो कि गल्फ कंट्रीज में जाते हैं कि विजिट वीजा लगवा के, उम्रे का वीजा लगवा के और वहां पे बैगिंग शुरू कर देते हैं, मतलब ये कि मांगना शुरू कर देते हैं, वो काफी बड़ी तादाद में पाकिस्तानियों को गिरफ्तार किया गया सऊदी हुकूमत की तरफ से और उनको पाकिस्तान में डिपोर्ट किया गया। ये नंबरिंग इतनी ज्यादा थी कि हुकूमत खुद हैरान रही, जो कि 5000 से ज्यादा 16 महीनों में लोगों को सिर्फ और सिर्फ मांगने की वजह से सिर्फ और सिर्फ सऊदी अरेबिया से डिपोर्ट किया गया, क्योंकि वहां पे मुकद्दस मकामात हैं, वहां पे लोग जाते हैं उम्रे की वीजे पे या विजिट के वीजे पे, वहां पे ये काम करना शुरू कर देते हैं जिनको पकड़ के डिपोर्ट किया गया। सेम यही सिचुएशन दूसरे अरब कंट्रीज में भी कुछ में देखने को मिली है। इसके साथ साथ सिर्फ और सिर्फ 106 लोग ऐसे थे जो यूरोप से डिपोर्ट किए गए क्योंकि वो यहाँ पे इलीगल इंटर हुए थे। तो सिचुएशन जो थी, इन्होंने जो कवानीन बनाए वो तो बनाए फकीरों के खिलाफ, मांगने वालों के खिलाफ जो मुख्तलिफ वीजों पे गल्फ कंट्रीज में जाते हैं, लेकिन उसकी जद में तमाम दुनिया में जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं वो उस कानून की जद में आ चुके हैं। कानून क्या है कि अगर आप पिछले 5 साल में किसी भी कंट्री से डिपोर्ट हुए हैं तो आपके पासपोर्ट को ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा, फौरन आपके खिलाफ FIR काटी जाएगी। अगर आप डिपोर्ट होके आते हैं पाकिस्तान में तो वहां पे आपके साथ जो है वो मुजरमों वाला सलूक किया जाएगा। ये कानून जो है ये इम्प्लीमेंट कर दिया गया है और इस पे काम भी शुरू कर दिया जाएगा। असल में जो इंटीरियर मिनिस्टर है मोहसिन नकवी, उन्होंने और बाकी जो ओवरसीज कमीशन ओवरसीज पाकिस्तानियों के वजीर हैं, उन्होंने तमाम ने मिलकर इस पे एग्री किया है और अब इस कानून को अमली शक्ल दे दी गई है। इसकी अगर मजीद डिटेल आप जानना चाहते हैं तो नीचे आपको लिंक नंबर 1 मिल जाएगा, आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन नए इमिग्रेशन कवानीन के बारे में कुछ अहम मालूमात। काफी दोस्तों के कमेंट आते हैं मुख्तलिफ नैयत के। सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि कुछ कवानीन ऐसे हैं जो कि कतलूनिया की हुकूमत ने अभी इम्प्लीमेंट करने हैं। कतलूनिया की हुकूमत को नए नए इख्तियारात मिले हैं, इन्होंने वो इख्तियारात काफी हद तक
جو پاور ہے امیگرینٹس کو کنٹرول کرنے کی وہ موسر سکارتا کو دے دیا، یعنی کہ جو پولیس ہے یہاں کی لوکل کریمنل ان کے حوالے کر دی ہے۔ یہاں پہ کتلونیا میں سب سے زیادہ اسپین میں انلیگل امیگرینٹس آباد ہیں، اور اگر لیگل امیگرینٹس کی بھی بات کریں تو وہ بھی سب سے زیادہ کتلونیا میں رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کتلونیا حکومت نے خاص طور پہ سینٹرل حکومت کے ساتھ ایگریمنٹ کرنے کے بعد یہاں پہ خاص پاور لی ہے امیگرینٹس کے لیے۔ تو اب آنے والے وقت میں اس میں لینگویج کورسز بھی ہو سکتے ہیں، اس میں باقی لوازمات بھی ہو سکتے ہیں، کانٹریکٹ کے بارے میں بھی کچھ سختیاں سامنے آ سکتی ہیں، پدرون انفورمے کے بارے میں بھی نئی اپڈیٹس حکومت کی طرف سے آ سکتی ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ جو سینٹرل حکومت کے قوانین ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو ریجنل قوانین ہیں اس کو بھی فالو کرنا ضروری ہوگا اگر آپ لیگل ہونا چاہتے ہیں۔ کچھ دوستوں کی طرف سے پدرونا منتوں کی بات آئی ہے کہ پدرونا منتو جہاں پہ ایک مرتبہ قربانی ہے وہیں پہ چلنی چاہیے، بالکل ایسا نہیں ہے۔ اسپین کے کسی بھی ایریا میں آپ کی اگر پدرون چلتی ہے تو وہ آپ کی کارآمد ہوگی۔ جب آپ کے 2 سال کمپلیٹ ہوں گے پورے اسپین میں، بے شک 6 مہینے آپ کی میڈٹ چلی، 3 مہینے آپ کی بارسلونا چلی، 5 مہینے آپ کی سیویا چلی، 6 مہینے آپ کی بلباؤ چلی، آپ کی ٹوٹل جو ہے وہ کاؤنٹ کی جائے گی 2 سال۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک جگہ پہ جو چلے گی وہی کاؤنٹ ہوگی، آپ نے تمام ہسٹری نکلوانی ہے 2 سال کی، اور اس ہسٹری کی بیس پہ جہاں پہ آپ کی لاسٹ چل رہی ہے وہاں پہ آپ نے پیپر اپلائی کر دینے ہیں۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ جیسے جیسے آپ کا پروسیس آگے بڑھے گا یہ تمام چیزیں مزید حکومت کی طرف سے اگر آسانی اس میں آتی ہیں تو وہ واضح ہوتی جائیں گی۔ میں نے لاسٹ ویڈیوز میں بھی آپ کو کہا تھا کہ ابھی تک اوور آل جنرل قوانین کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے، اس میں کافی باریکی میں قوانین ہیں، جو چھوٹے چھوٹے قوانین ان کو آگے ہیں، ان کے نیچے ڈپینڈ کرتے ہیں مین قوانین پہ، ان کی ڈیٹیلز جو ہے وہ آہستہ آہستہ سامنے آنا شروع ہو جائے گی۔ کچھ کی ڈیٹیلز آئی تھی جو میں نے لاسٹ ویڈیوز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، تو آنے والے وقت میں مزید ڈیٹیلز آ سکتی ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 2000 یورو کا نیا امدادی پیکج جو ہے وہ کن کے لیے جاری کیا گیا ہے اور کون ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ میں نے دوستوں آج سے 2 سے 3 دن پہلے ایک کافی اہم نیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی، اور اس نیوز کے ساتھ میں نے یہ بھی کہا تھا کہ حکومت ان قریب کی پیکج لے کے آ سکتی ہے تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس شعبے کے ساتھ اٹریکٹ ہوں، اور وہ شعبہ تھا کمیونیرو کا، یعنی کہ ٹرک ڈرائیورز کا۔ بہت زیادہ جو اس وقت کرائسس چل رہا ہے اس میں سے اسپین بھی ان کنٹریز میں شامل ہو چکا ہے جہاں پہ ڈرائیورز کی بہت زیادہ کمی ہے، یعنی کہ ٹرک ڈرائیورز کی، بس ڈرائیورز کی انتہا کی کمی ہے، جس کی وجہ سے حکومت نے نئے جو ہے وہ پیکج متعارف کروائے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ راغب ہوں اس پروفیشن کی طرف۔ اسی طرح سے حکومت نے 2000 یورو کا امدادی پیکج اناؤنس کیا ہے۔ آپ پہ ضروری ہے کہ کوئی نہ کوئی آپ نے آتو اسکولا جوائن کیا ہو، اس کا پروف آپ کے پاس ہو کہ آپ وہاں پہ لائسنس کر رہے ہیں، تو آپ کی تھیوری کے لیے، آپ کی پریکٹیکل کے لیے، آپ کی کاپ کے لیے، یہ تمام چیزوں کے لیے جو حکومت ہے ان کی طرف سے 2000 یورو کا امدادی پیکج جو ہے وہ اناؤنس کیا گیا ہے۔ کافی اہم اپڈیٹ ہے۔ اگر آپ اس کی مزید ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو نیچے آپ کو جو میں لنک دے رہا ہوں، لنک نمبر 2، وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ آپ یہ امداد کے بارے میں مزید تفصیل جان سکتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں گے یہ بس کے ڈرائیور کے لیے اور کمیونیرو کے لیے ہے، یعنی کہ ٹرک ڈرائیور اور بس ڈرائیور۔ اس کے علاوہ اگر آپ بی لائسنس کے لیے چاہتے ہیں معلومات لینا تو اس پہ بھی میں نے پہلے ویڈیو بنائی ہوئی ہے کہ کون کون سے صوبوں میں کون سی امداد دی جاتی ہے۔ اگر آپ اس کی مزید ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ کر سکتے ہیں، آنے والی ویڈیوز میں مزید اس کی تفصیل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ 100 یورو فی بچہ جو قانون ہے وہ کن کے لیے ہے اور کن کو ملنا شروع ہوا ہے اور کن کو اس سے سب سے زیادہ فائدہ ہوگا۔ اصل میں یہ جو بچے ہیں جو 16 سال سے عمر ان کی کم ہے، یہ لاکھوں کی تعداد میں موجود ہیں پورے اسپین میں۔ یہ وہ بچے ہیں جن کی کسی نہ کسی طرح نظر کمزور ہے، ان کی جو اینک کی شیشوں کے لیے، اینک یا جو اوپر والا ہوتا ہے تمام اس کے لیے جو فریم ہوتا ہے اس کے لیے، اس کے ساتھ ساتھ لینزز کے لیے حکومت نے خاص طور پہ یہ امداد کی اناؤنسمنٹ کی ہے۔ یہ فی بچہ جن کو یہ مسائل ہیں نظر کے ان کو 100 یورو کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ اس میں ملینز یورو پیکج کے طور پہ حکومت کی طرف سے اناؤنس کیے گئے ہیں۔ یہ ان بچوں کو دیے جائیں گے جن کی کسی نہ کسی طرح سے نظر کمزور ہے، ان کی گافے کے لیے، ان کی لینزز کے لیے یہ امداد کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔
کافی اہم اپڈیٹ ہے جو کہ کافی دیر سے کافی لوگ انتظار کر رہے تھے. اس میں آنے والے وقت میں میڈیکل کے شعبے میں یعنی کہ سویدھا سوشیال جو ہے اس میں مزید بہتری لے کے آئے گی اور میڈیکل کے طور پہ اس کو مزید آسان اور سستا اور فری کرے گی خاص طور پہ بچوں کے لیے. تو دوستوں اس کا لنک بھی لنک نمبر 3 آپ کو نیچے مل جائے گا, آپ خود اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے. دعا میں یاد رکھیے گا, ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.